أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دين نتس لسن نمبر دوي واجهة مخالفة نتن لبسن ديو نتس انتي خدنا لأرز بيت واجهة مخالفة واجهة زبات كلمات لا لغات لا مخالف مني ودي اپوزيت بو دي مثلا آخرين آخريني مخالف پہنچن اولین آخر اول زرے دی علامت پہ گن پہ کراس نیس تانسن زور کراس چیچ تانسن دے دیو آخرین تانسن دی کراس دیو گن دی نشنا تانسن اولین تان تاکہ انتا پتا چیچن وجہ ہے مخالف پہنچ بھی سنسو زر بو بالا یہاں تکان لدو پتا چیچن ویسے وجہ ہے مخالف پہنچ بھی نن دو سن زر چین دو میت کتو میت درک ایک نشانا گنی نشانا اور کل پلا تانس با دو وجہ ہے مخالف بھی سنسر بو پتا چیچن بہترین اخمو بدترین اسمت درست کار نورو لز بکن بدکار اسمت لز بکن گمراہ شدن گمراہ چھا ہدایت شدن ہدایت چھا بس ینسے ینسے رک ہم گتا موبائل نس نیٹ ورک لز مبانا ینسے ینسے رک ساتان سندیا نینتیس توجہ بچا خدا حافظ.